المجيد بسم الله الرحمن الرحيم الا بذكر الله تطمئن القلوب بے شک دلوں کا سکون اللہ کے ذکر میں ہے اللہ اللہ کرنے سے اللہ نہ ملے اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں بے شک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہوں مایا میرے پاس جس کا بھی مال آیا نا میں نے امانت سمجھ کر خرچ کیا بے شک حضرت عثمان غنی کا بھی مال آیا جس کا بھی مال آیا میں نے امانت سمجھ کر خرچ کیا بے شک جب ابو بکر کے پیسے ہیں وہ میں نے اپنے سمجھ کر خرچ کیے بے شک یعنی جس کی چیز مدینے والے کی اپنی چیز ہے بے شک ماشاء اللہ اور حضرت صدیق اکبر نے میرے کریم نے فرمایا کہ جب اس کے پیسے ہیں نا تو مجھے ایسا لگا یہ اس کے نہیں یہ میرے پیسے ہیں سبحان اللہ اس کے نہیں یہ میرے پیسے ہیں ایک منٹ کے اندر خون اٹھا کے کسی مریض کی عیادت کی جا سکتی ہے اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب کسی مریض کی عیادت کرتے ہیں نا خدا کی رحمت کا دریا بھرا تھا تو نے اس میں غوطہ لگا لیا بے شک سبحان اللہ ایک منٹ کے اندر تو کمال ہو جاتا ہے ایک سیابی نے عرض کی حضور نماز میں دل نہیں لگتا میرا قرآن پاک میں دل نہیں لگتا دل تو اسمان میں دل نہیں لگتا آمینہ کے معصوم لال نے کیا جواب دیا حضور نے فرمایا جا کے اپنی نظر پاک کر لے اللہ کے نبی کا وعدہ تیرا سجدے میں دل لگ جائے گا جا کے اپنی آنکھ کو طہارت ہے وضو کرا اللہ کے رسول کا وعدہ تیرا قرآن پاک میں دل لگے گا سبحان اللہ اللہ کے رسول کا وعدہ تیرا قرآن پاک میں دل لگے گا جا کے اپنی نظر کو پاک کر وعدہ ہے تیری زبان میں درود سلام جاری ہو جائے گا تیری زبان میں اللہ کا ذکر جاری ہو جائے گا سبحان اللہ ایک شخص اللہ اللہ کہہ رہا تھا شیطان نے اسے کہا تو تو اللہ اللہ کرتا ہے اسے کوئی جواب ہی نہیں آتا کیا ضرورت ہے اللہ اللہ کرنے کی اس کا دل ٹوٹ گیا وہ تو کہتا واقعی میں تو روز اللہ کو یاد کرتا ہوں ادھر سے کوئی جواب ہی نہیں آتا تو سویا رات کو خواب میں حضرت خضر علیہ السلام کی زیارت تھی فرمایا اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ اے میرے بندے جو تیرے دل میں اللہ کا ذکر کرنے کا شوق پیدا ہوا نا یہی تو ہمارا جواب ہے تیری ہر بار یا اللہ پہ ہماری سوال ہے تجھے ذکر کرنے کا موقع دعا کرنے کا موقع تلاوت کرنے کا موقع کس نے دیا ولا حول ولا قوت الا بالله العظیم ارے اللہ کی توفیق کے بغیر کوئی کچھ نہیں کر سکتا جس کے دل میں شوق ہی نہیں رب سے ملنے کا جو اللہ کی ملاقات میں یقین رکھتا ہے وہ نماز اور صبر کا عادی ہو جاتا ہے بے شک حضور نے فرمایا جب بندہ نماز کا ارادہ ہوتا ہے نا وہ وضو کرنے جاتا ہے پانی کا پتلا پہلا قطرہ وہ ہاتھ میں لیتا ہے جیسے ہی وضو کے پانی کو چھوتا ہے اللہ اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں سبحان اللہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ لوگوں میں سے وہ برا شخص جس کی بدکلامی سے لوگ اسے ملنا جلنا چھوڑ دیتے ہیں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دفعہ پڑھ لو ولا حول ولا قوت الا بالله العظیم میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تیری ساری 99 پریشانیاں اور بیماریاں دور کر دیں گے سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ